काटू लाइव रखो नहीं तो गुंडा का नहीं फेसबुक में रखेंगे वैसे नेट नहीं है मैं आन कर दूं यहां पे यहां पे मान कर लूं ओके सर देख लेंगे हमें सामने को और नीचे वाला आ जी है मैं चले गए सब सब चले गए विंजर वाले नीचे वाले चले गए किसको गुना दिया हुआ पता नहीं वो काशी भाई ने बनाया ग्रुप लीडर कौन है काशी काशी भाई इधर है वो अंदर अंदर है अंदर है हां میں حاضر ہوتا ہے مالک و مختار ہماری اس حاضری کو قبول فرمالے مولا تو بہتر جانتا ہے ہم میں سے کون کتنا اچھا ہے کون کتنا برا ہے تیرے سوا ہمارے اعمال کو کوئی نہیں جانتا ہے مالک و مختار کرم فرما دے رحم فرما دے مولا ہم سب کے گناہ صغائر کبائر کو معاف فرما دے آمین مولا ہم سب کو سچی توبہ کرنے کی توفیق آمین آمین توبہ پر قائم رہنے کی توفیق آمین اے کعبے کے مالک تیرے پاس کون سی کمی نہیں ہے مولا تو رحم فرما دے آمین کرم فرما دے مولا تیرے حبیب کے نالائق کا صدقہ ہمیں عطا فرما آمین آمین مولا ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا فرما آمین اور آخرت میں بھی کامیابی عطا فرما آمین مولا جناب قادر باشا صاحب جن کے ذریعے مولا ہم تیری بارگاہ تک پہنچے ہیں یقینا مولا ان کی بہت سی تمنائیں ہیں مولا تیرے حبیب کے نالائن کے صدقے میں مولا ان کی تمنا کو پوری فرما دے مولا جو بھی حاجتیں ہیں مولا ان کی حاجتوں کو پوری فرما دے مولا ان کے گھر والوں میں خیر و برکت عطا فرما ان کی کمائی میں برکت عطا فرما مولا انہیں صحت اور تندرستی عطا فرما یا الہ العالمین ہمیں بلکہ دنیا جہان کے سارے مسلمانوں کو سکون اور چین کی زندگی عطا فرما مولا تیرے نام لیوا تیرے حبیب کے نام لیوا دنیا میں جہاں کہیں بھی بستے ہو مولا ان کی جانی مالی عزت و آبرو کی حفاظت فرما مولا انہیں صحت اور تندرستی عطا فرما حوادث آتے دنیا سے مولا ہم سب کی حفاظت فرما مولا اسلام کا بول بالا فرما دے دشمن اسلام کا منہ کالا فرما دے یا الہ العالمین ہماری دعاؤں کو محض تیرے پیارے محبوب صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق قبول فرما آمین صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحاب اجمعین آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین الا اللہ الحمد لله يا عالم يا عالم ما في صدوري اخرجني يا الله من الظلمات الى النور اللهم اني اسالك معجزات رحمتك عزائم مغفرتك وسلامتك من كل اسم والغنيمه من كل برص والفوز بالجنة ونجاته من النار اللهم اهدني بما رزقتني وبارك لي فيه واخطف على كل غائبة لي بخير اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا
برحمتك يا عزيز يا غفار.